अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। एक ऐसा ड्रामा जिसमें मलीहा और रोहाम की स्टोरी है और सना और कबीर की स्टोरी है और उसके साथ साथ एक पांचवा बंदा है मोहित। ये है जी ड्रामा ए दिल। और इस ड्रामे में कई दिलों की कहानी है जिनके बारे में आज के एपिसोड में मैं डिस्कस करने वाली हूँ। और शुरू करते हैं ए दिल का रिव्यू। लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक द क्वीन ऑफ रिव्यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलता है आपको आपके फेवरेट ड्रामास का बेहतरीन रिव्यू। जी तो स्टार्ट करते हैं। ये एक ऐसी स्टोरी है जिसमें स्टार्ट में हमने देखा कि दो कपल्स हैं जो आपस में एक दूसरे को पसंद करते हैं। शादी से पहले की बात कर रही हूँ मैं। लेकिन कोई भी वजूहात बनती गई, जो सोशल स्टेटस था, कोई माली हालत थी, उसका डिफरेंस था। कहीं पर मलिहा की माँ बीमार थी और मोहित का रिश्ता आया, मगर उनकी माँ और बहनों के जो एटीट्यूड थे वो रिश्ता ना लेने वाले थे। तो ये सारी वजूहात बनी इन दोनों कपल्स के आपस में ना मिलने की, और नतीजा ये हुआ कि सना रोहाम की बजाय कबीर से ब्याह कर उसके घर चली गई, जो कि माली इस्तात में उसके माँ बाप के इक्वल था। और माँ बाप उससे मोहब्बत करते हुए भी अपनी बेटी को एक ऐसे शख्स के हवाले कर बैठे जो नफ्सियाती मरीज़ है। ये तो आगे चलकर उनको शायद आइडिया हो, अभी तक तो वो इस बात पर बिलीव नहीं कर रहे हैं। दूसरी तरफ मलिहा की शादी हुई रोहाम से, जो कि सना को पसंद करता था। अब जनाब उसने मलिहा में जब एक डिसेंट लड़की को पाया, उसकी अम्मी को बीमार पाया, तो रोहाम भी एक अच्छे इंसान की तरह उसकी अपनी सास की खिदमत की, मलिहा की हेल्प की। सारी चीज़ें ठीक हो गई। इवन मलिहा की अम्मी की डेथ हो गई। और क्या खूबसूरत अदाकारी थी यहाँ सानिया सईद की, जिन्होंने अस्थमा की एक पेशेंट का रोल प्ले किया था, बहुत खूबी से निभाया। और हमने ये देखा कि यहाँ पर कई अच्छी चीज़ें इस ड्रामे में दिखाई गई हैं, लाइक के अखलाकी इक़दार, जैसे कि रोहाम के माँ बाप का रोल, और किस तरह से वो मलिहा को बिल्कुल अपनी सगी बेटी की तरह चाह रहे हैं और इतने पॉजिटिव हैं कि इस तरह का सब लोगों को होना चाहिए। इवन वो मलिहा की अब जो वो स्टेज आई जब उसकी अम्मी की डेथ हुई है, तब भी वो उसके साथ खड़े थे। और उसकी बीमारी में भी उन्होंने अपने बेटे को मलिहा के घर रखवाया ताकि वो अपनी अम्मी को अकेली देखभाल ना करे और उसकी अम्मी को भी इज़्ज़त नफ्स मजरू ना करनी पड़े और उनके घर ना आना पड़े। खैर, जब उसकी अम्मी का इंतकाल हो गया और मोहित साहब जो तुर्की चले गए थे, जो मलिहा को पसंद करते थे, बहुत इमोशनल लड़का दिखाया है एज़ यूजुअल, जैसे कि हम उसको बिस्मिल में भी देख चुके हैं ड्रामे में। तो यहाँ पर भी वो एज़ यूजुअल उसी तरह का इमोशनली वीक लड़का है, अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर सकता, कभी बहन से उलझ पड़ता है, कभी माँ से, इवन मलिहा को भी डांट डपट करता रहता था। और यहाँ वो कंपैरिजन करती है जब भी रोहाम के साथ मोहित का, जो पास्ट में उसका साथी था, तो वो हमेशा रोहाम को एक अच्छा, धीमा, सॉफ्ट और रिस्पेक्टेबल इंसान पाती है। इसलिए वो रोहाम से मोहब्बत करने लगती है अपने हस्बैंड से और मोहित को भुला चुकी है। दूसरी तरफ मोहित साहब जो तुर्की चले गए थे, वहाँ किसी केस में जेल में बंद हुए और फिर वापस आए, तो अब उन्हें नहीं पता कि मलिहा की शादी हो चुकी है। वो उसके घर आए हैं, उसकी अम्मी की डेथ हो चुकी है। वो ये लोगों से सुन सुना के चला गया, अपनी माँ और बहनों को भेजा जिन्होंने एक बार फिर आके उसकी मलिहा की बेइज्जती की कानों में। वो सारी चीज़ें भी रोहाम के माँ बाप ने इग्नोर की। उसके बाद जब रोहाम को ये पता चलता है कि मलिहा की ज़िंदगी में कोई और रहा है, तो अब जनाब रोहाम साहब के तेवर चेंज हो चुके हैं, क्योंकि यहाँ पर वो एक वही मर्द बन गया है, रवायती, टिपिकल, जो अपनी बीवी के साथ किसी का नाम पास्ट में भी बर्दाश्त नहीं करते। जबकि ख़ुद वो अपनी स्टोरी सना के साथ, जो उसकी स्टोरी थी, वो मलिहा को सुना चुका है और उसे ये भी बता चुका है कि तुम्हारी अगर कोई ऐसी स्टोरी हुई तो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। मलिहा कैसे बताती फिर? उसने अपना घर बसाया और बचाया, लेकिन उसे नहीं पता था कि मोहित वापस आएगा और फिर वही इमोशनल ब्लैकमेलिंग, उसे फ़ोन कर रहा है, कॉल्स कर रहा है, वहाँ मिलो, यहाँ मिलो। लेकिन वो स्ट्रॉन्ग खड़ी है और वो उसको कोई लिफ्ट नहीं करा रही है और अपने ससुर से कहती है कि मुझे ये सिम चेंज करा दें।
اور وہ وجوہات بھی نہیں پوچھتے ہیں. اتنے ڈیسنٹ لوگ ہیں اس کے سسرال والے، وہ سم چینج کرنے کے بارے میں یہ نہیں پوچھتے کہ ایسا کیوں کر رہی ہو، ابھی شادی پہ ہی تو تم نے سم چینج کی تھی. اینی ویز یہاں پر کوشش کرتی ہے ملیحہ کی نند اپنی ماں کو بتانے کی کہ اتنی بھی سیدھی اور بھولی نہیں آپ کی بہو جتنا آپ اسے سمجھ رہی ہیں. اس کے باوجود جو وہ کردار ادا کرتی ہے اپنے بیٹے کا دل صاف کرنے میں بہو سے، وہ سپر تھا. میں کہتی ہوں سپر سے بھی اوپر تھا. جب وہ یہ کہتی ہے کہ وہ تو تمہیں دیکھ دیکھ کے جیتی ہے، تم اس کو ایک بار مسکرا کے دیکھو گے تمہارے سر کا درد بھی ختم ہو جائے گا. اور دوسری طرف شاپ کیپر ہے جو ان کا ملیحہ جس کی مالکن ہے، اس کی ماں مالکن تھی اس دکان کی، اور وہ کرایہ دار کہتا ہے تم لوگوں نے مجھ سے اتنا قرض لیا ہوا تھا اور مجھے نام کرو یہ دکان. اب وہ اکیلی اس آفت سے بھی نمٹ رہی ہے اور روحام سے تھوڑی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے اور یہ سوچتے ہوئے کہ بھئی اب یہ میرے سے کہے گا کہ میں تمہارے قرض بھی اتاروں. تو اس بات سے گھبراتے ہوئے وہ اس کو بتا بھی نہیں رہی کہ مسئلہ کیا تھا، میں کہاں تھی. لیکن روحام جب اس کو بار بار یہ کہتا ہے کہ تم فون کس کا نہیں سن رہی ہو اور کیا مسئلہ ہے، تو وہ اپنا فون ہی اس کو تھما دیتی ہے کہ یہ لیں، میں آپ کو یقین نہیں دلا سکتی، یہ فون پکڑیں، آپ جانیں اور آپ کا کام دیکھ لیجئے کہ میں کس کو اگنور کر رہی ہوں. دوسری طرف کبیر اور ثنا کا ٹریک ہے جو کہ کمال ایکٹنگ ہے دونوں کی. اتنی عیاشی میں، اتنے امیر کبیر خاندان میں پلی بڑی ثنا اور اپنی محبت کی قربانی اپنے پیرنٹس کے لیے دیتی ہوئی ثنا اگلے گھر میں کیا کچھ فیس کر رہی ہے یہ اس کے ماں باپ کو نہیں پتہ. اور یہ عموماً ہماری سوسائٹی میں ہوتا ہے کہ ماں باپ کہتے ہیں کہ لڑکی اپنا گھر بسائے، چاہے وہ گھر میں جوتے کھا رہی ہو یا جوتے پہ اس کو روٹی مل رہی ہو. کوئی بھی اس بات کو بادر نہیں کرتا ہے پیرنٹس میں سے کہ وہ وہاں کیوں نہیں رہنا چاہ رہی. وہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی روحام کو پسند کرتی ہے، شاید ہم اسے ڈرا دبکا کے بھیج دیں گے، یہ وہیں گھر رہے گی، اپنا گھر بسائے گی. کبیر بھی جھوٹی کیئر اور محبت شو کراتا ہے اپنی ساس کے آگے، جب کہ وہ فزیکل تشدد کرتا ہے اپنی بیوی پر، اور اس کی گواہ اس کی پھپھو ہیں. اور جب پھپھو نے اس بات سے اسے روکا ہے تو پھپھو کے آگے کھڑا ہو گیا کہ آپ کون ہوتی ہیں. اور تب پھپھو نے اپنا حصہ بزنس میں بتا دیا کہ میرا بھی حصہ ہے اس جائیداد میں جو تم نے رکھی ہوئی ہے، چاہے وہ بزنس ہے یا کوئی گھر ہے. اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو موہد واپس آیا ہے وہ ایموشنل ضرور ہے، لیکن اس کو بھی اس کے ماں اور بہنوں کے رویے نے ایسا بنا دیا. وہ چاہتی نہیں ہے کہ وہ کس طریقے سے اس کی خوشی یا اس کی کوئی خواہش پورا ہونے دیں اس کی بہنوں کو. ہم نے یہاں ایک الٹ رول دیکھا ہے. ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے کہ بھائیوں کی خاطر بہنوں کو اگنور کیا جاتا ہے، یہاں اس گھر میں بھائی کو اگنور کیا جا رہا ہے. دوسری طرف یہ جو سٹوری چل رہی ہے ثنا اور کبیر کی، اس کا انجام پتہ نہیں کیا ہوگا، لیکن ثنا کی برداشت کی کافی حد ہے کہ وہ تیز بارش میں بھی گھر کے باہر کے دروازے میں رہتی ہے اور وہ اتنے بار بار دروازے کھٹکھٹا رہی ہے کہ کھول دو کبیر کھول دو، لیکن وہ اس بارش میں بھیگتی نہاتی بیمار ہو جاتی ہے لیکن وہ نہیں کھولتا. اب اس کو ایک سائیکو پیشنٹ کے طور پہ دکھایا گیا ہے، جو کہ ظاہر ہے گوہر رشید ماہر ہیں اس طرح کے رول پلے کرنے میں اور وہ بخوبی پلے بھی کر رہے ہیں. تو یہ ہم بات کریں گے اگر سوشل ایشوز کے حوالے سے تو اس میں ایک سائیکو پیشنٹ دکھایا گیا ہے، ایک یہ دکھایا گیا ہے کہ بیٹی کی شادی کر کے آپ شوہر کے ظلم و ستم پر اس کو نہ چھوڑ دیں، اور ایک یہ دکھایا گیا ہے کہ جتنا بھی ڈیسنٹ باعزت اور معتبر انسان روحام جیسا جس نے ساس کی بھی خدمت کی ہے، جو ملیحہ کے ساتھ بھی اس کی چھوٹی چھوٹی باتوں اور خوشیوں کو اہمیت دیتا رہا، وہ لیکن جب یہ بات سنتا ہے کہ اس کا پاسٹ میں کوئی دوست رہا ہے یا کوئی رشتہ مانگنے آیا تھا تو وہ اس بات کو برداشت نہیں کرتا. جبکہ اس کی ماں بہت اچھی نصیحت کر رہی ہوتی ہے کہ بیٹا لڑکیوں کے رشتے آتے رہتے ہیں، تم یہ دیکھو کہ ملیحہ نے کس کو چنا، اس نے تمہارے لیے ہاں کی ہے. تو اب ملیحہ کے رشتے کس کس نے مانگے یہ اہمیت نہیں رکھتی. بات یہ اہمیت رکھتی ہے کہ وہ حاصل کس کو ہوئی ہے، وہ تمہیں ملی ہے، وہ تمہاری محبت میں سرشار ہے. یہ باتیں تھوڑی سی اثر تو کر رہی ہیں روحام پہ، لیکن ابھی پوری طرح سے ظاہر ہے وہ اس جمیلے سے نہیں نکلا جو اس کے ذہن میں ایک الجھن بن چکا ہے. تو ایک ایسا مرد ہے جو نفسیاتی مریض ہے، ایک ایسا مرد ہے جو کہ ایگوسٹک بھی ہے، جتنا مرضی وہ ڈیسنٹ ہے ایگوسٹک بھی ہے. تو یہ نیچر آف مرد دکھائی گئی ہے اس ڈرامے میں. اور اسی طرح ہی موہد ہے کہ مجھے حاصل نہیں ہوئی ہے تو اس کو میں دوسرے گھر میں بھی نہ بسنے دوں. تو بیسیکلی ایک دو مجبور لڑکیاں ہیں ملیحہ اور ثنا، اور تین زبردست سے آدمی ہیں، لڑکے ہیں
روحام، موہد اور کبیر۔ یہ سٹوری ہے۔ اگلے ریویو کے ساتھ ملتے ہیں، اور اگر آپ نے اب تک دا کوئین آف ریویو کو سبسکرائب نہیں کیا تو یاد سے کر لیجئے۔ ملتے ہیں پھر اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔